ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، ایک دن تاروں بری شب تھی اور حضور علیہ السلام میرے کاشانہ رحمت میں تھے، تو ایسے تاروں پہ نظر پڑی تو میں نے حضور سے سوال کیا، میں نے حضور تاروں جتنی نیکیاں بھی کسی کی ہوں گی؟ حضور نے برجستہ کہا ہاں عمر کی، کان یہ سننا چاہ رہے تھے کہ میرے باپ کا نام لیا جائے گا، لیکن حضور نے کہا عمر کی، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش سی ہو گئی. خاموش اس لیے ہوئی کہ توقع کے مطابق جواب نہیں تھا، آرزو کچھ اور تھی، جواب کچھ اور ملا. تو حضور نے فرمایا عائشہ کیا ہوا؟ عرض کی حضور میری تو آرزو تھی کہ میرے باپ کا نام لیا جائے گا. کہا عمر کی عمر بھر کی نیکیاں، تیرے باپ کی ایک شب کی نیکی. اللہ اکبر. اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کاش میں ابو بکر کے سینے کا بال ہی ہوتا، کاش میں ابو بکر کے سینے کا بال ہی ہوتا. یہ حضرت عمر کہہ رہے ہیں، وہ عمر جس کے بارے میرے حضور نے فرمایا کہ شیطان عمر کے سائے سے بھاگتا ہے، وہ عمر جس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ لو کان بعدی نبی لکان عمر، میرے بعد اگر کسی کے سر پہ نبوت کا تاج سجتا تو وہ عمر کے سر پہ سجتا. وہ عمر جس کے بارے میں میرے اور آپ کے آقا و مولا نے ارشاد فرمایا کہ عمر چراغ اہل جنت ہے. لوگوں سے کہا لوگو جب نیک لوگوں کی بات کیا کرو تو میرے عمر کی بھی بات کیا کرو، میرے عمر کا ذکر بھی چھیڑا کرو. وہ عمر اللہ اکبر جو مراد رسول ہے، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کاش میں ابو بکر کے سینے پر اگا ہوا ایک بال ہوتا. یہ شان ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو بکر سے کہا ڈرنے کی ضرورت نہیں. اذ یقول لصاحبہ، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت ثابت ہے قرآن کی قطعی نص کے ساتھ، جب اپنے صحابی سے کہا لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے. اللہ اکبر. یہ تھا غار کا ثار. اور اقبال کہتا ہے ثانی اسنین و غار و بدر و قبر. اب بدر کی کہانی آئے. بدر میں 313 صحابہ کو لے کر حضور آئے جب کفار 1000 کے لشکر جرار کو لے کے پہنچے، تو حضور کے لیے ایک چھپر بنایا گیا، عریش، وہ لکڑیوں کا ایک سایہ کیا گیا اور وہاں حضور کو بٹھایا گیا کہ کوئی ضرر نہ حضور کو پہنچے. اب حضور کا پہرہ کون دے؟ تو سارے لوگ جانے والے آئے تھے نا، کوئی بھی بزدل نہیں تھا، کوئی بھی کمزور نہیں تھا، تو کوئی آگے نہیں بڑھ رہا، حضرت ابو بکر بڑھے رضی اللہ تعالیٰ. اس کا کیا مطلب؟ یہ حضرت علی سے پوچھئے. مسجد کوفہ میں بیٹھے ہیں، ممبر پہ خطبہ دے رہے ہیں، لوگوں بتاؤ اس امت میں سب سے بہادر شخص کون ہے؟ برجستہ لوگوں نے کہا یا علی آپ ہی ہیں. حضرت علی فرمایا نہیں، اس امت میں سب سے بہادر شخص کا نام ابو بکر ہے. سب سے بہادر شخص کا نام بکر. لوگوں نے کہا وہ کیسے؟ آپ اسد اللہ ہیں، شیر خدا ہیں، فاتح خیبر ہیں، تو سب سے بہادر شخص ابو بکر. تو حضرت علی فرمانے لگے جب عریش کے نیچے جگہ تیار کی گئی اور وہاں حضور تشریف فرما ہوئے تو کہا گیا کون حضور کا پہرہ دے گا؟ تو کوئی آگے نہیں بڑھ رہا تھا، اس لیے نہیں کہ کوئی جان نہیں دینا چاہتا تھا، ڈیوٹی بڑی حساس تھی، کوئی مجھے کاٹ کے آگے نہ بڑھ جائے. ایک طرح کوئی مجھے مار کے آگے جائے گا نا، پھر جائے گا تو صحیح. تو یہ سارے کہہ رہے تھے کوئی مجھے کاٹ کے آگے نہ بڑھ جائے اور قیمتی حساس سرمائے کو نقصان نہ پہنچے، جانے رحمت عالم کو نقصان نہ پہنچے. اللہ اکبر. لیکن حضرت ابو بکر آگے بڑھے، کہا میں پیدا دوں گا، یعنی کوئی مجھے کاٹے گا تو آگے جائے گا، میری تلوار توڑے گا تو آگے جائے گا. تو کہا اس امت کا سب سے بہادر شخص ابو بکر ہے رضی اللہ تعالیٰ.